अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इस्तकबाल है आपका ज़ुबैर एजुकेटर चैनल पर। मैं ज़ुबैर अहमद फाज। नाजरीन आइए, आज मैं आपके लिए मौजू नंबर 8 तदरीसी आमूजिशी मवाद यानी टीचिंग लर्निंग मटेरियल TLM जिसे शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं, वो सबक लेकर हाजिर हुआ हूँ। नाजरीन अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आइए, आज का इस वीडियो देखने के बाद आपको इंशाल्लाह TLM पर मबनी जो सवालात आएंगे इम्तिहान में वो बआसानी आप हल कर सकेंगे, क्योंकि मुकम्मल वजाहत के साथ मैं आपको बताता चलूँगा। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। सवाल नंबर 1, तदरीस व आमोजिश यानी लर्निंग टीचिंग के अमल को दिलचस्प और मौसर बनाने के लिए उस्ताद जिन चीज़ों का सहारा लेता है उन्हें क्या कहा जाता है? ऑप्शन ए निसाबी खाका यानी सिलेबस, ऑप्शन बी तदरीसी व आमोजिशी वसाइल TLM, ऑप्शन सी तशखीसी जांच, ऑप्शन डी स्कूल का बुनियादी ढांचा। तो नाज़रीन इसका सही जवाब होगा ऑप्शन बी तदरीसी व आमोजिशी वसाइल TLM कहलाएगा, क्योंकि जो टूल्स असातिज़ा इम्तिहान में माफ़ कीजिएगा क्लासरूम में इस्तेमाल करते हैं सबक को समझाने के लिए, बच्चों को सीखने में मदद देने के लिए इस्तेमाल करते हैं, वो TLM कहलाता है ना, टीचिंग लर्निंग मटेरियल। जैसे मिसाल के तौर पर अगर उस्ताद निज़ाम शमसी पढ़ाते हुए ग्लोब या मॉडल दिखाए तो वो TLM कहलाएगा। जी हाँ। और ऑप्शन ए जो दिया गया है निसाबी खाका सिर्फ उन्वानात की फहरिस्त होती है, और सी में दिया गया है तशखीसी जांच यानी असेसमेंट जिसे कहेंगे, वो सीखने की पैमाइश है, वो वसीला नहीं है। और डी में जो दिया गया है ढांचा वो इंफ्रास्ट्रक्चर हो जाएगा, इमारत को कहेंगे। आइए आगे बढ़ते हैं। सवाल नंबर 2, एक प्राइमरी स्कूल की दरसी किताब में पहेलियों और मुअम्मों यानी रिडल्स को शामिल करने का बुनियादी तालीमी मकसद क्या है? ऑप्शन ए बच्चों को सिर्फ तफरीह फराहम करना, ऑप्शन बी निसाब की तवालत में इजाफा करना, ऑप्शन सी बच्चों में तनकीदी गौर व फिक्र क्रिटिकल थिंकिंग की सलाहियत पैदा करना, ऑप्शन डी मुश्किल अल्फाज याद करवाना। तो देखें नाजरीन इसका सही जवाब मैं आपको बताता चलूं, ऑप्शन नंबर सी इसका सही होगा, बच्चों में क्रिटिकल थिंकिंग को फरोग देना। जी हाँ, ऑप्शन नंबर सी इसका सही होगा, क्योंकि पहेलियाँ बच्चों के दिमाग को चैलेंज करती है और उन्हें गैर रिवायती अंदाज में सोचने पर मजबूर करती है। जैसे कि मिसाल के तौर पर पहेली वो क्या चीज़ है जो ऊपर जाती है लेकिन नीचे नहीं आती? पूछने पर बच्चे मुंतक इस्तेमाल करते हैं, वो क्या है? उम्र है। इसका सही जवाब क्या है? उम्र, माफ कीजिएगा उम्र कहेंगे। और जो दीगर ऑप्शन है, ऑप्शन ए देखें तफरी सानवी फायदा है, बुनियादी मकसद नहीं है। और बी में कहा गया, बी और डी में, ये जदीद तालीमी नफ्सियात से ताल्लुक नहीं है इसका। आए आगे बढ़ते हैं सवाल नंबर 3 की तरफ। निसाबी किताब क्लासरूम में उस्ताद और तालिब इल्म दोनों के लिए किस हैसियत में काम करती है? निसाबी किताब क्लासरूम में, ऑप्शन ए एक सख्त कानून के तौर पर, ऑप्शन बी एक रहनुमाई के तौर पर, गाइड के तौर पर, ऑप्शन सी मालूमात के वाहिद जरिए के तौर पर, ऑप्शन डी इम्तिहान लेने के आले के तौर पर। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, एक रहनुमाई गाइड के तौर पर इस्तेमाल होती है किताब, क्योंकि नाजरीन निसाबी किताब उस्ताद को रास्ता दिखाती है कि किस सिमत में जाना है और तालिब इल्म को नजरसानी में मदद देती है। जैसे मिसाल के तौर पर नक्शा मुसाफिर को रास्ता दिखाता है, वैसे ही किताब बताती है कि अगला टॉपिक क्या होगा, और वगैरह बहुत सी मिसालें ले सकते हैं। अब देखें ऑप्शन ए में है एक सख्त कानून के तौर पर, ये कानून नहीं बल्कि इसमें एक लचक हो सकती है। और ऑप्शन सी में मालूमात का वाहिद जरिए के तौर पर कहा गया है। देखिए मालूमात के लिए और भी जराए हैं, इंटरनेट है, उस्ताद है, हो सकते हैं, सिर्फ किताब नहीं हो सकती। और डी में इम्तिहान लेने के आले के तौर पर, जी नहीं, ये तो उसका जवाब हो ही नहीं सकता, ये गैर मुतखल्ला है ऑप्शन। आए आगे बढ़ते हैं सवाल नंबर 4 की तरफ। मिस आयशा जमात सुवम में नज़म पढ़ाते हुए टेप रिकॉर्डर पर नज़म की लय और आहंग सुना रही है, वो किस किस्म की तदरीसी मवाद का इस्तेमाल कर रही है?
ऑप्शन ए बसरी मवाद, ऑप्शन बी समय मवाद, ऑप्शन सी समय व बसरी मवाद, ऑप्शन डी प्रिंट मीडिया। देखिए टेप रिकॉर्डर इस्तेमाल कर रही है यानी बच्चे सिर्फ सुन रहे हैं, यहाँ पर इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी समयी मवाद है, ये ऑडियो एड से। जी हाँ, ये सुनने से मुराद है नाजरीन यहाँ पर, क्योंकि एक ऐसा मवाद जिसका ताल्लुक सिर्फ कुव्वत समात से हो, सुनने से हो। मिसाल के तौर पर रेडियो, टेप रिकॉर्डर, पॉडकास्ट। जी हाँ, आए इसके अदर ऑप्शंस देखते हैं। बसरी मवाद में देखिए, बसरी मवाद के लिए आंखों का इस्तेमाल जरूरी होता है, और सी में दिया गया है कि इसमें तस्वीर नहीं है, इसलिए ये समय व बसरी नहीं है। प्रिंट मीडिया इससे गैर मुतखला है। आइए आगे बढ़ते हैं। सवाल नंबर 5, जदीद तालीमी नफ्सियात और तहकीकात के मुताबिक क्लासरूम में कसीर लिसानियत मल्टीलिंगुअलिज्म। जी हाँ, पिछले लेसन में हमने इसको तफसील से पढ़ा था नाज़रीन, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आप ज़रूर देख लीजिएगा। मैंने डिस्क्रिप्शन में उर्दू पेडागोजी की प्लेलिस्ट दे दी है, आप वहाँ से वीडियो देख सकते हैं। और साथ ही साथ आप मेरे टेलीग्राम से फ्री नोट्स भी हासिल कर सकते हैं, और मेरे व्हाट्सएप ग्रुप से भी जुड़ जाइएगा, वहाँ पर तालीमी मवाद वहाँ पर शेयर किया जाता है। और आपको बताता चलूँ कि मैंने उर्दू के और हिंदी के नोट्स बनाए हैं, अगर आप वो बाय करना चाहते हैं तो आप मुझे व्हाट्सएप कीजिएगा, नंबर डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। आइए नाज़रीन, सवाल नंबर 5 का ऑप्शंस देख लेते हैं। फिर से एक बार सवाल पढ़ लें। जदीद तालीमी नफ्सियात और तहकीकात के मुताबिक क्लासरूम में कसीर लिसानियत मल्टीलिंगुअलिज्म की क्या हैसियत है? ऑप्शन ए, ये तदरीस में एक बड़ी रुकावट है। जी नहीं। ऑप्शन बी, ये बच्चों के ऊपर एक इजाफी बोझ है। सी, ये एक मसला है जिसे खत्म करना चाहिए। डी, ये एक वसीला, रिसोर्स और माविन है, मददगार है। नाजरीन, सवाल नंबर 5 का ऑप्शन नंबर डी सही जवाब होगा, क्योंकि इसके जरिए मदद होती है। देखें, NCF 2005 और जदीद लिसानियत मानती है कि क्लास में मुख्तलिफ ज़बानें बच्चों के अल्फाज के ज़ख़ीरा और ज़हनी नशोनुमा में इजाफा करती है। जी हाँ नाज़रीन, अगर मिसाल के तौर पर देखें कि अगर एक क्लास में पानी के लिए जल, वाटर या पानी के अल्फाज बोले जाएं तो तमाम बच्चों की मालूमात में इजाफा होगा। जी हाँ, यहाँ पर मुख्तलिफ ज़बानों से रिलेटेड है। जल हिंदी में कहेंगे, वाटर इंग्लिश में कहेंगे, पानी उर्दू में कहेंगे। जी हाँ, और जो दिगर ऑप्शंस हैं बी, ए और सी, ये एक मनफी सोच की अक्कासी करते हैं, क्योंकि ऐसा नहीं होता है कि तदरीस में एक रुकावट नहीं होगा। बी में देखे बच्चे इजाफी बोझ, जी नहीं, ये एक मनफी सोच की अक्कासी करते हैं, और ये जवाब गलत है, एक रिवायती बात है ये। आइए आगे बढ़ते हैं। सवाल नंबर 6, स्कूलों में बुनियादी सहूलत जैसे ब्लैक बोर्ड, बैठने का इंतजाम और पीने का पानी फराहम करने पर किस पॉलिसी या स्कीम में जोर दिया गया? ऑप्शन ए, राइट टू एजुकेशन, ऑप्शन बी, ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड 1991, ऑप्शन सी, मिड डे मील स्कीम, ऑप्शन डी, डिजिटल इंडिया। सवाल नंबर 6 का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड 1991 में ये पॉलिसी थी, स्कीम थी गवर्नमेंट की, जिसमें ब्लैक बोर्ड, बैठने का इंतजाम और पानी के फराहम करने पर जोर दिया गया था। नाजरीन, एक ये हुकूमती स्कीम थी जिसका मकसद था कि प्राइमरी स्कूल में कम से कम ज़रूरी सहूलियात हो, जैसे कमरा, टाट पट्टी होती थी उस टाइम पे, चौक डस्टर, यकीनी बनाना उनका मकसद था हुकूमत का। और जो दिगर ऑप्शन में दिया गया राइट टू एजुकेशन, ये RTE से रिलेटेड है, और सी में दिया मिड डे मील खाने से मुताल्लुक़ है। जी हाँ, डी इससे रिलेटेड नहीं है। आइए आगे बढ़ते हैं सवाल नंबर 7 की तरफ। रिवायती इस्तिलाह टीचिंग एड्स जो को TLM कहेंगे, टीचिंग लर्निंग मटेरियल से क्यों तब्दील किया गया? ऑप्शन ए, क्योंकि अब तालीम उस्ताद के बजाय आमोजगार और सरगर्मी पर मरकूज है। ऑप्शन बी, क्योंकि ये सुनने में ज़्यादा अच्छा लगता है। ऑप्शन सी, क्योंकि निसाबी किताबों की अहमियत ख़त्म हो गई है। ऑप्शन डी, क्योंकि हुकूमत ने नाम बदलने का हुक्म दिया है। तो इसका सही जवाब मैं आपको बता दूं, सवाल नंबर 7 का ऑप्शन ए है, क्योंकि देखिए अब तालीम उस्ताद के बजाय आमोजगार यानी लर्नर और सरगर्मी पर मरकूज है। हुकूमत इस पे जोर दे रही है नाजरीन कि तिफल मरकूज तालीम की तरफ ज़्यादा ध्यान दिया जा रहा है, इसलिए सवाल नंबर 7 का ऑप्शन नंबर ए सही जवाब होगा।
کیونکہ پہلے کیسا تھا، صرف استاد پڑھاتا تھا، اب بچے خود سرگرمی کر کے سیکھتا ہے، اور اس لیے اسے لرننگ مٹیریل بھی کہا گیا ہے۔ اب استاد صرف نقشہ دکھاتا نہیں بلکہ بچوں سے نقشہ بنواتا بھی ہے، مثال کے طور پر اگر لیں گے تو۔ اور آپشن بی اور ڈی میں دیکھیں یہ غیر منطقی ہے، اور سی جو ہے تو غلط ہے، کیونکہ کتابیں ابھی بھی اہم ہیں، آئیے سوال نمبر 8 دیکھتے ہیں۔ درج ذیل میں سے کون سا تدریسی ذریعہ بصری مواد یعنی ویژول ایڈ کے زمرے میں نہیں آتا؟ آپشن اے نقشہ، آپشن بی ریڈیو، آپشن سی فلیش کارڈ، آپشن ڈی چارٹس۔ دیکھیں یہ سوال ناظرین، اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی ریڈیو۔ ریڈیو یہ صرف سمے یعنی سننے والا مواد ہے، یہ دیکھنے والا نہیں۔ ریڈیو میں دیکھ نہیں سکتے، نقشے میں بھی دیکھ سکتے ہیں، فلیش کارڈ بھی ہم دیکھ کر سیکھ سکتے ہیں، چارٹس بھی۔ جی ہاں، آئیے آگے بڑھتے ہیں سوال نمبر 9 کی جانب۔ ایک معیاری درسی کتاب کی تیاری میں کن باتوں کا خیال رکھنا سب سے زیادہ ضروری ہے؟ آپشن اے کتاب طفل مرکوز ہو، چائلڈ سینٹرڈ۔ آپشن بی کتاب میں مختلف ادبی اصناف، کہانیاں، ڈرامے شامل ہوں۔ آپشن سی کتاب کی طباعت اور کاغذ معیاری ہو۔ آپشن ڈی مذکورہ بالا تمام چیزیں۔ سوال نمبر 3 کا صحیح جواب آپشن نمبر ڈی ہوگا، مذکورہ بالا تمام چیزیں ہوں گی۔ جی ہاں ناظرین، کیونکہ ایک اچھی کتاب میں کنٹینٹ یعنی مواد اور جو اس کے جو فزیکل ایسپیکٹ ہے، یہ ظاہری ساخت ہے، دونوں کا اچھا ہونا ضروری ہے۔ دیکھیے مثال کے طور پر اگر مواد اچھا ہو لیکن کاغذ ردی ہو تو بچے دلچسپی نہیں لیں گے، اور صرف کاغذ اچھا ہو اور مواد صحیح نہیں ہو تو سیکھیں گے نہیں۔ جی ہاں ناظرین، آئیے آگے بڑھتے ہیں سوال نمبر 10 کی جانب۔ آپ کی کلاس میں ایک بچہ پنجابی بولتا ہے اور دوسرا تمل۔ دیکھیے اس طرح کے سوال ایگزام میں آئے ہوئے ہیں، آپ اسے غور کریں اس سوال کے اوپر ناظرین۔ آپ کی کلاس میں ایک بچہ پنجابی بولتا ہے اور دوسرا تمل یعنی تامل، بطور استاد آپ کو کیا کرنا چاہیے؟ آپشن اے دونوں کو صرف اردو بولنے پر مجبور کرنا چاہیے، بالکل نہیں۔ آپشن بی ان کے زبانوں کو نظر انداز کرنا چاہیے، جی نہیں۔ آپشن سی ان کے زبانوں کو کلاس روم میں بطور وسیلہ استعمال کرے اور عزت دے۔ آپشن ڈی انہیں الگ الگ سیکشن میں بٹھا دے، جی نہیں۔ بہت ہی آسان ہے، آپشن دیکھ کر آپ سمجھ گئے ہوں گے ناظرین، اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، سوال نمبر 10 کا۔ کیونکہ دیکھیں بچے اپنی مادری زبان میں اظہار خیال کر کے اعتماد محسوس کرتے ہیں، اور جو سیکھنے کے عمل کو تیز کرتا ہے۔ حکومت بھی کہہ رہی ہے NEP 2020 میں اس بات کو زور دیا گیا ہے کہ بچوں کی ابتدائی تعلیم اپنی مادری زبان میں ہو۔ آئیے آگے بڑھتے ہیں ناظرین سوال نمبر 11 کی طرف۔ وہ کون سا تدریسی مواد ہے جو بیک وقت سیکھنے والے کی آنکھ اور کان دونوں حساسیت ہونا تھا یا دونوں حساسیات کو محترک کرتا ہے؟ آپشن اے صرف سمعی مواد، آپشن بی صرف بصری مواد، آپشن سی سمعی و بصری مواد، آپشن ڈی درسی کتاب۔ تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی، سمعی و بصری۔ آنکھ اور کان دونوں ہے نا، آنکھ سے دیکھ رہا ہے، کان سے سن رہا ہے، اس لیے سمعی و بصری مواد ہوگا، کیونکہ یہ سب سے مؤثر ذریعہ ہے، کیونکہ بیک وقت دو حساسیات کا استعمال کرتا ہے جس سے یادداشت بہتر ہوتی ہے۔ اب تعلیمی ویڈیو یا ڈاکومنٹری ہم بچوں کو دکھاتے ہیں تو بچے جلدی سیکھتے ہیں، اور باقی جتنے دیے گئے ہیں یہ صرف ایک حصہ ہے، صرف سمعی ہے، صرف بصری ہے۔ جی آئے آگے سوال نمبر 12 کو سمجھتے ہیں۔ پرائمری سطح کے نصابی کتاب میں اسباق کی ساخت کیسی ہونی چاہیے؟ آپشن اے بہت طویل اور فلسفیانہ، آپشن بی مختصر جامع اور ضروری اصطلاحات کے ساتھ، آپشن سی صرف تصاویر پر مبنی، آپشن ڈی صرف سوال و جواب پر مبنی۔ سوال نمبر 12 کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی، مختصر جامع اور ضروری اصطلاحات کے ساتھ، کیونکہ چھوٹے بچوں کے لیے اسباق کا بوجھل ہونا نقصان دہ ہے۔ مواد کا 2D پوائنٹ ہونا چاہیے، یعنی مطلب ٹو دا پوائنٹ جسے کہیں گے، ٹو دا پوائنٹ جسے میں کہنا چاہتا ہوں، اور مختصر ہونا چاہیے، طویل نہیں ہونا چاہیے۔ اب آئیے ادر آپشن کو سمجھیں گے۔ آپشن اے جو ہے تو بہت طویل، یہ بوریت محسوس کر رہا ہے ناظرین۔ آپشن سی میں صرف تصاویر پر مبنی ہے،
اور آپشن ڈی صرف سوال و جواب پر مبنی ہے. جی نامکمل ہو گئے، دونوں بھی آپشن نامکمل ہو گئے اسباق کی ساخت کے لیے. آئیں آگے بڑھتے ہیں. سوال نمبر 13، زبان کی تدریس میں درسی کتاب کا سب سے اہم مقصد کیا ہے؟ آپشن اے بچوں کا ادب کا ماہر بنانا، یعنی بچوں کو ادب کا ماہر بنانا. آپشن بی زبان کی بنیادی صلاحیتوں سننا بولنا پڑھنا لکھنا کو فروغ دینا. آپشن سی بچوں کو ہوم ورک دینا. آپشن ڈی اخلاقیات سکھانا. دیکھیں زبان کی تدریس میں درسی کتاب کا اہم مقصد پوچھا ہے ناظرین یہاں پر، تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی، کیونکہ یہاں پر جو زبان کی مہارتیں ہیں بچوں کو وہ سکھانا بہت ضروری ہے، اس کا سب سے اہم مقصد ہے. مثال کے طور پر مشقوں میں دیکھیے سنیے اور لکھیے یا بلند خوانی کریے جیسی سرگرمیاں دی جاتی ہے، آپ نے دیکھا ہوگا درسی کتاب میں. اور جو دیگر آپشنز دیے گئے بچوں کو ادب کا ماہر بنانا، دیکھیے پرائمری سطح پہ ادب نہیں بلکہ زبان سکھائی جاتی ہے. باقی ہوم ورک دینا اخلاقیات سکھانا، جی نہیں یہ اخلاقی اقدار میں آئے گا، اور ہوم ورک دینا یہ درسی کتاب کا مقصد نہیں ہے. یہ آئیں آگے سوال نمبر 14 سمجھنے کی کوشش کریں گے. کثیر لسانیت یعنی ملٹی لینگویلزم کے حوالے سے کون سا بیان درست ہے؟ آپشن اے دوسری زبان سیکھنے کے لیے پہلی زبان چھوڑنی پڑتی ہے، جی نہیں. آپشن بی ایک زبان کی آموزش دوسری زبان کی آموزش میں مددگار اور معاون ہوتی ہے. یہ سوال پوچھا گیا ہے ناظرین. سوال نمبر سی زیادہ زبانیں سیکھنے سے بچہ کنفیوژن کا شکار ہو جاتا ہے. آپشن ڈی کثیر لسانیت قومی یکجہتی کے لیے خطرہ ہے، جی نہیں بالکل بھی نہیں. آئیے میں اس کا صحیح جواب آپ کو بتاتے چلو. سوال نمبر 14 کا آپشن نمبر بی صحیح ہوگا، کیونکہ ایک زبان کی آموزش دوسری زبان کی آموزش کے لیے معاون اور مددگار ہوتی ہے. کیونکہ دیکھیں لسانی مہارتیں اس میں منتقل ہوتی ہیں ناظرین. اگر بچے کو اردو میں اسم ناؤن کا تصور واضح ہو تو اسے انگریزی میں ناؤن سمجھانا بہت آسان ہوتا ہے. جی ہاں ناظرین، ایک مثال کے طور پہ میں نے کہا آپشن اے اور سی جو غلط فہمیاں ہیں جدید سائنس انہیں مسترد کر دیتی ہے. آئیے آگے بڑھتے ہیں. سوال نمبر 15 کی جانب. فلائنگ بورڈ کس قسم کا تدریسی معاون ہے؟ دیکھیں گے آپ نے ہمارے اسکول میں حکومت کی جانب سے پرووائڈ کیا جاتا ہے. آپشن اے سمعی، آپشن بی بصری، آپشن سی تکنیکی، آپشن ڈی سمعی و بصری. تو دیکھیں اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی بصری وسائل ہے ناظرین. یہ پر کیونکہ رنگین اور ٹھوس اشیاء بچوں کی فطری دلچسپی کو ابھارتی ہے. بہت سے بچے اپنے ڈرائنگ چپکاتے ہیں وہاں پر، یا اپنے جو کرافٹ کے ماڈل ہے اس کو بھی اگر وہ چپکا سکتے ہو تو چپکا دیتے ہیں، یا نوٹس بورڈ یہاں پر نوٹس بھی لگائی جا سکتی ہے. اب دیکھیں ناظرین باقی ادر آپشنز میں دیا گیا ہے سمعی، آپشن سی تکنیکی، آپشن ڈی سمعی و بصری. دیکھیں اس میں سے کوئی آواز نہیں آتی اس لیے یہ سمعی نہیں ہے. آئیں آگے بڑھتے ہیں. سوال نمبر 16 TLM یعنی ٹیچنگ لرننگ مٹیریل کا استعمال کا ایک اہم فائدہ یہ ہے کہ آپشن اے یہ سبق کو مشکل بنا دیتا ہے، جی نہیں بلکہ اس سے آسان ہو جاتی ہے تدریس، بچوں کے تصورات واضح ہو جاتے ہیں. آپشن بی یہ بچوں کی توجہ مرکوز کرنے اور دلچسپی بڑھانے میں مدد دیتا ہے. آپشن سی یہ استاد کا وقت ضائع کرتا ہے. آپشن ڈی یہ بچوں کو کلاس میں سونے کا موقع دیتا ہے، جی نہیں. آپشن نمبر بی اس کا صحیح ہوگا، کیونکہ رنگین اور ٹھوس اشیاء بچوں کو فطری اور دلچسپی ابھارتی ہے ناظرین. ان کی بچوں کی توجہ مرکوز ہوتی ہے. صرف سیب کا لفظ لکھنے کے بجائے اصلی سیب یا اس کا تصور دکھانا زیادہ دلچسپ ہوتا ہے. اگر سیب لکھیں گے لیکن اگر سیب دکھائیں گے تو بچوں کو زیادہ دلچسپ ہوگا اور سیکھنے میں زیادہ مددگار ہوگا. اور جو دیگر آپشنز دیے گئے ہیں یہ کام کو آسان بناتا ہے اور وقت ضائع نہیں کرتا ہے، یاد رکھیے گا. سوال نمبر 17 میں کلاس روم میں ٹیلی ویژن یا پروجیکٹر پر فلم دکھانا کس زمرے میں آتا ہے؟ آپشن اے سمعی مواد، آپشن بی بصری مواد، آپشن سی سمعی و بصری مواد، آپشن ڈی روایتی مواد. تو ناظرین اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر سی سمعی و بصری مواد، کیونکہ دیکھیں ٹیلی ویژن پہ ہم آنکھوں سے دیکھ بھی سکتے ہیں اور اس کی آڈیو کو سن بھی سکتے ہیں، اور پروجیکٹر پہ بالکل اسی طرح سے، اسی لیے یہ سمعی و بصری مواد ہوگا. اسکرین پر تصویر حرکت کرتی ہے یہ بصری ہو گیا، اور اسپیکر سے آواز آتی ہے یہ سمعی ہو گیا. جی اور جو باقی آپشن دیے گئے ہیں یہ صرف دیکھنے یا سننے تک محدود نہیں ہے. آئیے آگے بڑھتے ہیں. سوال نمبر 18 استاد کے لیے نصابی کتاب کیوں ضروری ہے؟
تاکہ آپشن اے تاکہ وہ جان سکیں کہ طلبہ کو کیا اور کیسے اور کتنا پڑھانا ہے. آپشن بی تاکہ وہ کلاس میں کتاب دیکھ کر وقت گزار سکے. آپشن سی تاکہ وہ بچوں کو کتاب سے نقل کروا سکے. آپشن ڈی تاکہ وہ پرنسپل کو دکھا سکے کہ اس کے پاس کتاب ہے. جی نہیں، بہت ہی آسان سوال کا جواب ہے اس کا آپشن نمبر اے، تاکہ وہ جان سکے کہ طلبہ کو کیا کیسے اور کتنا پڑھانا ہے. کیونکہ نصابی کتاب جو ہوتی ہے ناظرین، جو کیریکولم ہوتا ہے، ایک ٹھوس شکل ہوتی ہے وہ نصاب کی، جو استاد کو حدود کا تعین کرنے میں مدد کرتی ہے. جیسے مثال کے طور پر کتاب بتاتی ہے کہ جمع و تفریق سکھانا ہے، لیکن کس حد تک، یعنی 2 ہندسوں والا یا 3 والا، یہ کتاب کے ذریعے سے ہمیں پتہ چل جاتا ہے. اور جو دیگر آپشن دیے گئے ہیں بی اور سی، یہ غیر پیشہ وارانہ ہے. کلاس دیکھ کر وقت گزارنا اور تاکہ وہ بچوں کو کتاب سے نقل کروا سکے. جی نہیں، بالکل نہیں، یہ غیر پیشہ وارانہ باتیں ہو گئی. آئے آگے بڑھتے ہیں. سوال نمبر 19، گرامو فون پرانی طرز کا آلہ ہے، اسے کس زمرے میں رکھا جائے گا؟ آپشن اے بصری مواد، آپشن بی سمعی مواد، آپشن سی سمعی و بصری مواد، آپشن ڈی جدید ڈیجیٹل مواد. تو ناظرین اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی، سمعی مواد میں رکھا جائے گا. کیونکہ گرامو فون ریکارڈ چلاتا ہے جس سے صرف آواز پیدا ہوتی ہے، ویژول نظر نہیں آتے ناظرین. اور جو دیگر آپشن ہے اس میں اسکرین نہیں ہوتی، اس لیے یہ بصری نہیں ہے. آئے سوال نمبر 20 اور آج کا آخری سوال. کلاس روم کے لسانی ذرائع لنگوسٹک ریسورس سے کیا مراد ہے؟ آپشن اے کلاس میں موجود لغت ڈکشنری، آپشن بی طلبہ کا مختلف زبانیں جاننا اور ان کا لسانی پس منظر، آپشن سی کلاس میں لگا ہوا الف بے کا چارٹ، آپشن ڈی استاد کی اچھی آواز. لسانی ذرائع بتایا گیا ہے. جی ہاں ناظرین، لنگوسٹک یعنی زبانی. تو اس کا صحیح جواب ہوگا آپشن نمبر بی، طلبہ کا مختلف زبانیں جاننا اور ان کا لسانی پس منظر. آپشن نمبر بی اس کا صحیح جواب ہوگا. کیونکہ کلاس میں موجود طلبہ خود ایک وسیلہ ہے، ان کی زبانیں سیکھنے کے عمل کو ریچ بناتی ہے، یعنی عمل کو ان کی ریچ ملتی ہے ناظرین. اب مثال کے طور پر سمجھیں گے کہ ایک بچہ جو گھر میں باغبانی کے الفاظ جانتا ہے، وہ کلاس میں دوسروں کو پودوں کے بارے میں بہتر بتا سکتا ہے. اور جو دیگر آپشنز دیے گئے ہیں یہ مادی وسائل ہیں بلکہ لسانی نہیں ہے. تو ناظرین امید کروں گا کہ آج کا لیسن آپ کو پسند آیا ہوگا، سمجھ میں آیا ہوگا. انشاءاللہ آپ اگر امتحان میں اس طرز کے سوال آئے تو آپ بہتر طریقے سے حل کر سکیں گے. چلیے ملتے ہیں اگلے کسی موضوع میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.